अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, प्रोग्राम आप सुन रहे हैं अपना कराची FM 107 और हम हैं आपके साथ। मैं हूं सीमा रज़ा रिदा और अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपके साथ 107 पर डॉक्टर फरीदुल्लाह सिद्दीकी। जी फरीद साहब, पता है कि सिलसिला कुछ यूं है कि कभी कभी दिल चाहता है कि शायद आपकी तबीयत बहुत ख़राब है तो आप ना आए। जैसे आपको मेरी एक आवाज़ में थोड़ा सा एक वो जी लोगों को मालूम हो रहा होगा कि लोगों को एहसास हो रहा होगा कि जी सीमा रज़ा की तबीयत थोड़ी सी गड़बड़ है, तबीयत ख़राब है। ज़ाहिर है कि मौसम का शिकार भी हो जाते हैं, कुछ लापरवाही भी होती है, लेकिन इसके बावजूद हमें लोगों से कमिटमेंट निभानी पड़ती है कि एक जो राब्ता है हमारा आवाज़ दोस्त का राब्ता है कि हमें आपसे मुखातिब होना है, आपको हमें सुनना है। और ज़ाहिर है कि एक इंतज़ार की कैफियत में हम सब मुब्तला होते हैं कि एक दूसरे के लिए मजबूर भी होते हैं कि जी हमें करना है। बिल्कुल सही फरमाया आपने। लेकिन उससे पहले हम मतलब एक खुशनसीबी का मामला ये होता है कि हर इतवार को हम आते हैं प्रोग्राम में और परवरदिगार आलम हमें एक नया दिन, एक नई सुबह हमें अता करता है कि हम कितनी बार उसका शुक्र अदा करें कि हम तो उसका शुक्र अदा ही नहीं कर सकते। बेशक बिल्कुल सही फरमाया आपने। न सिर्फ एक नया दिन मिलता है बल्कि हमें नए लोगों से बातें करने का मौका मिलता है। जी बिल्कुल नया। जी हाँ, और हमारे पास एक नया मेहमान भी हुआ करते हैं हमेशा। वो जो किसी ने कहा है ना कि नक्शा उठाकर नया शहर ढूंढिए, इस शहर में तो सबसे मुलाकात हो गई। तो ये मैं चाहूंगी कि जो आज के हमारे मेहमान हैं और मतलब वक्त के हवाले से वो मेहमान है कि एक हमेशा जिस शोबे से आपने इनको मदऊ किया है, खैर अब तो वो शोबा जो है उसकी एक उन्होंने मुद्दत गुजार दी, लेकिन बहरहाल उस वो चीज उनके अंदर मौजूद होती है, एक वक्त की पाबंदी जो हमारे यहाँ से खत्म होती जा रही है। लोग जो है वादा निभाते नहीं है, कमिटमेंट बहुत जो होती है बहुत बड़ी चीज होती है। जी तो मैं चाहूंगी कि आप हमारे मेहमान जो अक्सर से प्रोग्राम में मौजूद है, आप उनका भरपूर तारुफ करवाइए। सीमा साहब, जैसे कि आपने इससे पहले कहा था कि शहर से में तो हर एक से मुलाकात हो गई, लेकिन नहीं, अभी तक हमारे जो मेहमान हैं इनसे हमारे सामीन की मुलाकात नहीं हुई। और हम बड़े खुशकिस्मत हैं कि आज हमारे साथ जो मेहमान हैं ग्रामी हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं। उनकी जिंदगी के कई पहलू हैं। आपने एक पहलू का जिक्र किया, उसका ताल्लुक मुझे आपकी बातों से लगता है, बल्कि हकीकत ये है कि उनका ताल्लुक फौज से रहा है। हाँ, मैं तो सिर्फ नाम सुना और नाम सुन के मुझे अंदाजा हो गया। लेकिन आपका नाम नामी है इनायत शेर खान। क्या बात है। और आप रिटायर्ड हैं, मेजर रिटायर्ड हैं आर्मी से, माशाल्लाह। अच्छा, और ये सिर्फ इनका पहलू आर्मी का नहीं है। आज हम इनसे जो गुफ्तगू करेंगे वो फौजों की बूटों की आवाज़ आपको कम सुनाई देगी, बल्कि इनका एक इल्म अदब, शेर व शायरी और दुनिया के और लतीफ़ जो एहसासात होते हैं उससे इनका ताल्लुक़ है। दौरान गुफ्तगू आप देखेंगे कि शेर अली साहब जो हैं, शेर खान साहब जो हैं, वो कितने बड़े शेर हैं और ये इनकी इनायत है कि वो आज हमारे पास यहाँ हाजिर हैं। इनका नाम गिरामी है इनायत शेर खान, मेजर रिटायर्ड इनायत शेर खान। बिल्कुल, मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब, आपने बहुत ही क्या कहूँ, लफ्ज़ तो का लफ्ज़ नहीं इस्तेमाल कर सकता, लेकिन कुछ ज़्यादा आपने तारीफ कर दी मेरी। बहरहाल कोशिश करूंगा कि जो कुछ आपने कहा है उसको पूरा उतरूं। नहीं, मेरे ख्याल में फरीद साहब ने जो कुछ भी कहा है इखलास के साथ कहा है। अच्छा, एक और खूबी आप मुझे बता रहे थे फरीद साहब कि आप जो है वो मतलब शेर साहब इनायत शेर साहब जी जो है वो मुतरजिम भी है। जी हाँ, मुतरजिम भी है। मैं कहती हूँ कि मतलब बहुत बड़ी बात है कि एक अदब जो है वो ये हमें दे रहे हैं जी। तो उसके बारे में थोड़ा बताइएगा। दरअसल हुआ ये कि मैं थोड़ी सी कहानी पहले से शुरू करता हूँ। शेर खान इनके वालिद साहब का नाम है और वो पुलिस में थे और बहुत बड़े ऑफिसर थे, इलाहाबाद में थे और मुख्तलिफ जगह वो तैनात थे। वहाँ से इनको जिस शहर में रहते थे करीब में किताबें उनको दुकान थी, वहाँ ये किताबें लेके पढ़ा करते थे और इन्हें लिखने पढ़ने का शौक हुआ माशाल्लाह। उसके बाद आर्मी में होने से, जहाँ तक मैं समझता हूँ, अपने तौर पर कह रहा हूँ, तो बाकी बातें तो खुद मेजर साहब अपने मुंह से बताएंगे। आर्मी में ये होता है कि वहाँ किताबें पढ़ने का एक बड़ा अच्छा सिलसिला रहता है। इन्हें कुछ किताबें दी जाती हैं जो लाजमी तौर पर इन्हें पढ़ा जाता है। तो उन किताबों में शेर साहब को, इनायत साहब को एक किताब मिली जो लिखने वाली है वो मौसीकी, उनके नाम है लेजी ब्लांच। ओह माय गॉड। उनकी किताब है द सैबर ऑफ पैराडाइज। ये तो बहुत मशहूर किताब, बहुत मशहूर किताब, द सैबर ऑफ पैराडाइज। यानी सैबर एक्चुअली शायद तलवार को कहते हैं मेरे साहब, है ना। तो जन्नत की तलवार। इसमें इमाम शामिल जो थे, आपके हीरो थे दागिस्तान के। जी दागिस्तान में इमाम शामिल थे जिन्होंने चेचेनिया में और दागिस्तान के अंदर ज़ार रूस वगैरह का मुकाबला किया था। ये वो किताब उस पर मुश्तमिल है और उसका तर्जुमा इन्होंने किया है। और उस तर्जुमे को पढ़ने के बाद मैं इतना मुतासिर हुआ, इस कदर खूबसूरत किताब है कि मुझे लग रहा है कि काश वो लेसी ब्लांच जो है, जो इसके राइटर थी, जिंदा होती और मैं उसको उर्दू में सुनाता तो वो शर्मा जाती कि काश मैंने किताब वाकई इस तरह उर्दू में लिखी होती। क्या ख्याल है मिर्जा साहब? मैं इतना ही कह सकता हूँ कि मेरे एक बुजुर्ग थे, उन्होंने ये किताब मुझसे अंग्रेजी वाली किताब पढ़ने के लिए ली थी
اور اس کو پڑھنے کے بعد میں نے انہیں بتایا کہ میں اس کا ترجمہ کر رہا ہوں. بالکل. تو انہوں نے دو ٹوک الفاظ میں کہہ دیا کہ اس کا ترجمہ نہیں ہو سکتا. بالکل. تو ایسا کرتے ہیں, اس پر مزید ہم بات کریں گے, لیکن ہم بڑھتے ہیں جناب کمرشل بریک کی جانب. کمرشل بریک کی جانب جانے سے پہلے آپ سب سے میں کہوں گی کہ آپ لوگ کال کر سکتے ہیں 111-107 پر. ہم منتظر ہیں آپ کے. بڑھتے ہیں کمرشل بریک کی جانب. جی ایک بار پھر آپ سب کی خدمت میں حاضر ہیں. امید کرتے ہیں کہ سب لوگ ہوں گے ہمارے ساتھ, اور پرانے گانے ظاہر لگائے آپ کے لیے کہ 1 2 3. آج موسم ہے رنگین. کسی کے لیے موسم رنگین ہوتا ہے, کسی کے لیے موسم سنگین ہوتا ہے, لیکن سارے معاملات جو ہیں وہ کہتے ہیں کہ آپ کے دل کے اندر سے ہوتے ہیں. اگر آپ کا دل بہت خوش ہے, اور کسی نے کہا نا کیا ہوتا ہے خزاں بہار کے آنے جانے سے, یہ سب موسم ہے دل کے کھلنے اور مرجھانے سے, تو بعض دفعہ آپ کو خود موسم کا حصہ بننا پڑتا ہے. اب آپ کہیں گے اس کی وضاحت کیا ہے؟ نہیں, اس کی وضاحت ہم اپنے مہمان سے لیں گے. ایسا کرتے ہیں کیوں نہ ہم شروع سے چلیں ذرا سے. ایک روایتی سلسلہ ہے کہ بچپن آپ نے کہاں گزارا, آپ کی پیدائش کس شہر کی ہے, کچھ والدین کے بارے میں بتائیے. ویسے تو میں نے اس کتاب میں ذکر کر دیا ہے سارا, لیکن یہ کہ اب آپ کا سوال ہے تو ہمارے سامعین نے ابھی میرٹھ میں ہوئی. اچھا. اور سن 1935 تھا جس سال کوئٹہ میں زلزلہ آیا تھا. تاریخ رقم ہوئی ہے. بہت زبردست زلزلہ. بس یہ زلزلے 2 ہی جگہ تھے, کوئٹہ میں اور ایک آپ کی پیدائش کے زلزلہ. جی. والد میرے چونکہ پولیس میں تھے تو اس کے فوراً بعد ہی وہ اس وقت الہ آباد میں تعینات تھے, تو ہم سب بھی وہیں چلے گئے. میری اسکولنگ بھی وہیں شروع ہوئی. پہلے 3 4 5 جماعتیں میں نے الہ آباد میں پڑھی. اچھا. پھر اس کے بعد مختلف اضلاع میں ان کے ساتھ گھومتے رہے, سیتاپور, کانپور, بدایوں, آگرہ, پورے یو پی کا چکر لگایا, رامپور, پرتاپ گڑھ وغیرہ وغیرہ وغیرہ. پھر پارٹیشن کا سلسلہ شروع ہو گیا. جی جی. لیکن میں پارٹیشن کے فوراً بعد یہاں نہیں آیا. میں چند وجوہ کی بنا پہ 1955 میں پاکستان آیا. یہاں میں انٹر کر کے آیا تھا انڈیا سے. یہاں میں نے یونیورسٹی میں داخلہ لیا, آنرس کیا یہاں سے کراچی یونیورسٹی سے. اور وہ جو کیڑا تھا آرمی میں جانے کا, وہ آپ کو والد صاحب کی طرف سے ملا تھا کیونکہ پولیس میں تھے وہ؟ شاید ان کی وردی دیکھ کر کے, اور کچھ ویسے بھی راجپوت خون خان. اچھا, یہ جو آرمی کا سلسلہ ہوا ہے جو بھی کچھ ہے, میں نے بڑی اس کے بارے میں بڑی کچھ پڑھی ہے. جیسے بڑی وہاں کے بڑے مزے کے واقعات ہوتے ہیں, ایک سخت لائف ہوتی ہے, اس میں انجوائمنٹ کے مواقع بھی ملتے ہیں کہیں نہ کہیں. جیسے جنٹل مین بسم اللہ پڑھی میں, جنٹل مین الحمدللہ پڑھی میں نے. اس کے علاوہ اور کتابیں پڑھی, اپنے صالح صاحب کی بھی کتابیں پڑھی. صدیق صالح صاحب. ہاں, صدیق صالح صاحب کی مطلب فیوریٹ ون. لیکن مجھے بڑا ایک اٹریکٹ کرتی ہے یہ چیزیں. تو کیا آپ کے ساتھ بھی کچھ ایسے ہی معاملات ہوئے؟ ہاں, واقعات تو ہیں, لیکن میں چونکہ لکھنے پہ اتنا قادر نہیں ہوں جتنا کرنل محمد خان اور صالح صاحب اور کرنل محمد خان اور شفیق الرحمان صاحب. نہیں, لیکن ویسے پوچھنے کا مطلب تھا کہ بہت مزے کی کھان. یعنی آپ یہ دیکھیے نا, شفیق الرحمان, کرنل محمد خان, صالح صاحب, ان تمام میں مزہ تھا. آپ دیکھیں. جی, مجھ سے ڈاکٹر رؤف پارک پوچھ رہے تھے کراچی یونیورسٹی کے اردو ڈپارٹمنٹ, کراچی یونیورسٹی کے, کہ نہیں کیا بات ہے کہ سارے مزاح نگار فوج سے ہی کیوں پیدا ہوتے ہیں. انہوں نے شاید 1 2 جملے میری کتاب میں کچھ ایسے دیکھے شاید جن پہ مزاح کا ٹھپا لگ سکتا تھا. اچھا. تو خیر اس کا جواب تو میں نے ان کو صرف مسکراہٹ سے دے دیا. حقیقت کیا ہے میں نہیں کہہ سکتا. شاید ہم زندگی کو آسان بنانے کے لیے, مجھے کچھ اندازہ ہے اگر آپ کہیں تو بولوں. میرے والد بھی ملٹری میں تھے, ملٹری اسٹیٹ آفیسر تھے, اور میں اتفاق سے ہمیشہ کینٹ ایریا میں رہا, اور یہ بوٹوں کی بھاری آواز, کھٹ کھٹ پھٹ پھٹ, اور جناب سروروں ہوگی, تمام چیزیں میں دیکھتا رہا. ایک ڈسپلن لائف ہوتی ہے. اچھا, ہوتا یہ ہے کہ جب آدمی ایک مخصوص ڈسپلن لائف میں ہوتا ہے تو جب اسے اسکیپ کرتا ہے, جب اس سے فرار حاصل کرتا ہے, تو سب زیادہ فرار جو ہوتا ہے وہ ادب میں, شعر و شاعری میں, یا مزاح کے اندر آتا ہے سلسلہ. کتھارسس ہوتا ہے, آپ کتھارسس ہوتا ہے, یا یوں کہہ سکتے ہیں کہ وہ
आलाम रोजगार को आसा बना दिया, जो गम हुआ उसे गम जाना बना दिया। अच्छा, बहुत अच्छा जवाब दिया आपने, बहुत अच्छे। तो एक आपके साथ तो बड़े मामलात रहे, मतलब फौज के, और मतलब काम किया आपने बहुत दिल से, ढंग से, फिर वापस घर आते होंगे तो बड़ा मजा आता होगा। हाँ, इसमें कोई शक नहीं है कि दिन भर के काम के बाद आप घर लौटे तो दो छोटे छोटे बच्चे दूर से दौड़ करके भागते हुए आए और आपकी गोद में सवार हो जाएं, और फिर आप दोनों के लिए वे घर में दाखिल हों तो बीवी आपका इस्तकबाल करे, खाना तैयार है, तो वाकई उस घरेलू जिंदगी का लुत्फ। साहब, इन्होंने अपने घर के घरेलू जिंदगी का जिक्र किया, तो मैं आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि इनकी जो शरीक जिंदगी है इनकी, वो बड़ी खूबसूरत नाम है, उनका नाम शहजादी है। क्या बात है। तो और इनकी वालिदा का नाम मलका था। हाँ, देखिए, उनके 4 बेटे हैं। मैं कुछ अपनी मालूमात के इजहार इसलिए कर रहा हूँ ताकि मैं अपनी कुर्बत के इजहार कर सकूं मेजर साहब के साथ। इनके एक बेटे हैं शहरियार, छोटे बेटे हैं जो अब इस वक्त वो खुद मेजर है माशाल्लाह। जी हाँ, या शायद आप आगे बढ़ गए होंगे। जी, लेफ्टिनेंट कर्नल हो गए माशाल्लाह। असफन यार उनसे छोटे हैं, और बेटी हादिया है, वो क्या कर रही हैं? वो घरेलू खातून हैं, लेकिन फिर भी कुछ कर रही हैं, वो फैशन। अच्छा, वेरी गुड। डिजाइनिंग आजकल है सिलसिला। मतलब आपके चारों फूल जो है वो अपने अपने कामों में लगे हैं। 3 फूल हैं। 3 फूल है माशाल्लाह। अच्छा, फरमाइए, भारी बोटों से आपको निजात कब मिली, और आपने इसके बाद मेजर होने के बाद आगे क्यों नहीं गए आप? देखिए, ऊपर तो सिर्फ एक कमांड इन चीफ होता है जी, और उसके बाद नीचे कुछ कम होते चले जाते हैं। सबसे ज्यादा लोग जो हैं आर्मी के वो मेजर ही रिटायर हो जाते हैं, ज्यादा तादाद। हाँ, ये मैंने देखा है। उससे कम लेफ्टिनेंट कर्नल पहुंचते हैं, फिर उससे कम, उससे कम, उससे कम, ये एक पिरामिड सा बनता चला जाता है, और ऊपर सिर्फ एक ही आदमी होता है जी। तो उसमें मेरी कमाई को भी दखल है, और बस बहुत सी बातें हैं, उनका न कहना बेहतर। चलिए, एक और मेजर जी। अभी लिसनर्स को आपको सुन रहे होंगे तो आपने तो कह दिया ना कहना बेहतर है, लेकिन अभी मैसेजेस आ जाएंगे, अभी कॉल आ जाएंगी, पूछेंगे कि क्या आपने ये क्यों कहा कि ना कहना बेहतर है। ये आपको ये खतरनाक सवाल हो जाएगा। अगर ये सवाल आ गया तो फिर कहना बेहतर है, तो फिर देखते हैं क्या होता है। नहीं, अच्छी बात है, बहुत अच्छा, चलिए, कुछ हम छोड़िए, बूटों को छोड़िए, हम कुछ इल्म अदब की बातें करते हैं। आपको शेर व शायरी से भी कुछ लगा हुआ है? सुनने की हद तक शेर ऐसे मौजू हो जाते हैं यूं ही, लेकिन नहीं, आपकी किताब में मैंने आपका एक शेर पढ़ा है, बड़ा खूबसूरत शेर, जो आज आप सुबह मुझे सुना भी रहे थे। वो तो क्या दाखिली वारदात जी कह सकते हैं उसे। जी नहीं जनाब, मैं सीमा साहब आपकी खिदमत अर्ज करूं कि हमारे इनायत भाई जब तर्जुमे करने पे आए लेस्ली चार्ल्स की सैबर ऑफ उसका, तो उसका एक छोटा सा टुकड़ा मैं आपको सुनाता हूँ। आप जरूर सुनाइएगा जी, आप इसको बल्कि रखें, जैसे हम वापस आएंगे तो आप इसको बिल्कुल सुनाइएगा। हम ऐसा करते हैं कि बढ़ते हैं एक खूबसूरत सॉन्ग की जानिब, उसके बाद कमर्शियल ब्रेक के बाद जो है मेजर साहब का आपको बहुत सारी चीजें, आपको वक्त बहुत मिल जाएगा, बहुत वक्त मिलेगा, आप कीजिएगा जी। ये नगमा आप सबके लिए एक बार फिर आप सबके साथ हैं, और बहुत सारे मैसेजेस जो हैं वो भी हमारे मुंतजिर हैं। जैसे अभी एक मैसेज शान रफी का बहुत अच्छा मैसेज आया, उन्होंने कहा है कि किसी को भी बुरा ना समझो, क्योंकि हो सकता है कि अगर तुम किसी को बुरा समझ रहे हो लेकिन वो अल्लाह की नजर में बहुत अच्छा हो, क्योंकि हकीकी इल्म जो है वो अल्लाह रखता है, इसलिए हमें किसी को बुरा नहीं समझना चाहिए। बहुत अच्छा मैसेज शान रफी आपने दिया। इसके अलावा डॉक्टर सायरा बानो का मैसेज हमारे साथ है, उन्होंने बहुत सारी दुआएं दी हैं प्रोग्राम में। डॉक्टर फरदीला सिद्दीकी साहब को सलाम कहा है, और इसके अलावा कहा है कि आप सबको परवरदिगार आलम बहुत सारी नेमतें जो है अता फरमाए, और नेमतों की बरकतों की दुआ हमें दिए। और इसके अलावा एक और मैसेज हमारे पास मौजूद है, ये है शहनाज खान ने हमें कॉल तो नहीं किया, बहरहाल उनको कॉल भी करना चाहिए क्योंकि वो करीब में रहती हैं यहीं शारा फैसल पे, और उनका मैसेज है कि प्रोग्राम सुनने में बड़ा मजा आ रहा है। मेजर साहब से पूछिए कि एक फौजी की डायरी क्या होती है, इस पे जरूर उनसे बात कीजिएगा, बिल्कुल बात करेंगे। और एक और मैसेज है हमारे पास सोहेल इब्राहिम का, प्रोग्राम सुन रहे हैं वो, उन्होंने अभी हमें ज्वाइन किया है, लेकिन इसके साथ साथ वो ये कह रहे हैं कि काइंडली आप जो है फौज के हवाले से कि एक अगर कोई नया लड़का जो है वो अब जाते हुए डरता है, उस
اس میں, لیکن کیونکہ شاید وہ ایک سخت کوشی کا شکار نہیں ہوتا, اس حوالے سے بھی بات کیجیے گا. یہ تمام سوالات ہمارے پاس موجود ہیں, تو پہلے ہم بڑھتے ہیں ڈاکٹر فرید صدیقی صاحب کے پاس کہ وہ کیا کہتے ہیں. جی 107 کے سامعین, میرے سامنے میجر عنایت کی 3 کتابیں موجود ہیں. ان کا میں آپ کو نام بتاؤں کیونکہ ان کتابوں سے وہ یقیناً آپ کو اندازہ ہوگا اور وہ کچھ اس کے بارے میں میجر صاحب خود بتائیں گے. ایک کتاب ہے کیا گزری کیا گزران, دوسری کتاب ہے مجھے کہنا ہے کچھ اپنی زبان میں, ایک اور کتاب ہے اس کا نام ہے ایک جھونکا پروائی کا. اب یہ لفظ پروائی مجھے معلوم تو نہیں, اندازہ نہیں ہے کہ کتنے سامعین ہمارے اس کو سمجھے ہوں گے. پروائی ہوا کو کہتے ہیں, صبح صبح جو ٹھنڈی ہوا چلتی ہے اس کو پروائی کہتے ہیں. اور یہ خاص میرے خیال سے میرے صاحب کچھ پوربی زبان کا لفظ ہے. جی یہ پوروا یوں سمجھ لیے ایسٹرلی ہوا جو پورب کی طرف پورب سے ہے, تو وہ پوربی اس میں بات آ گئی. نمی ہوتی ہے, نمی ہوتی ہے صبح. جی, اور اس نمی کی وجہ سے جو پرانے درد ہوتے ہیں, کوئی گٹھیا کا مریض یا اور آرتھرائٹس کا مریض یا ویسے کوئی چوٹ لگی ہو جسم میں, تو وہ اود کر آتی ہیں. اچھا اس نمی کی وجہ سے. تو اس کو محاورے میں بھی یوں استعمال کرتے ہیں کہ جب پروا چلتی ہے تو دل کے پرانے درد بھی شاید ابھر آتے ہیں. یہ ایک شاعرانہ بات ہے. یہ جھونکا پروائی کا جو ہے میرے اپنے تجربے کے مطابق, یہ میرا اپنے جائے پیدائش کی طرف سفر جو کیا تھا میں نے, اچھا, اس نے جو درد جگائے تھے اس سے متعلق ہے. آپ الہ آباد میں رہے اور میں دیکھتا ہوں جب آپ پروناؤنس کرتے ہیں لفظ الہ آباد تو بڑے خاص اردو طریقہ ہے, اور جبکہ الہ آبادی جو ہوتا ہے اس کو کہتا ہے الہ آباد ہندی میں. جی ہاں, وہ بعض الہ آباد کے رہنے والے جو بولتے ہیں ہمارے کے ہاں الہ آباد میں. الہ آباد. اچھا, آپ کی کتاب کچھ کہنا ہے مجھے اپنی زبان میں. اس کے اندر میں نے دیکھا کہ آپ نے ترجمے کیے ہیں, فیض صاحب کو بھی آپ نے اس میں ترجمہ کیا ہے, تو کچھ اس کے بارے میں یہاں کچھ ہمیں سنائیے یا کچھ سامعین کو بتائیے. اور ہاں, وہ سوال جو ایک آیا تھا میسج کے طور پر کہ اگر کوئی جوان فوج میں جانا چاہے تو وہ کس طرح, اور کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ آج کل سخت کوشی جو ہے نوجوانوں سے نہیں ہوتی ہے. بھائی یہ خیال تھا. اس کے علاوہ ایک اور سوال ہے کہ فوجی ڈائری, شاید میرا خیال میں شاہین رفیع کا تعلق جو ہے وہ ریڈیو پاکستان سے ہے, اچھا, بڑی اچھی کامپیر ہے, تو ہمارے یہاں ہوتا ہے فوجی پروگرام, تو اس میں فوجی ڈائری شامل ہوتی ہے. تو وہ کہتی ہیں کہ اس حوالے سے کوئی آپ کے ذہن میں اگر ایک فوجی ڈائری لکھی جائے تو کیا ہوگی. بہرحال اس سوال کو سوچ کے رکھیے گا, ضروری نہیں ہے کہ جواب دیں. جی, فوجی ڈائری ایسی کوئی خاص آفیشیل چیز تو نہیں ہے. جن لوگوں کو ڈائری لکھنے کا شوق ہوتا ہے وہ اپنی سول زندگی میں بھی ڈائری لکھتے ہیں, اور بعد میں بہت کام آتی ہے اگر وہ اس کو کتابی صورت میں کرنا چاہیں. ڈائریاں بہت مشہور ہوئی ہیں. این فرینک کی ڈائری مشہور ہوئی ہے بہت, جو اس نے سیکنڈ ورلڈ وار کے اوپر سیکنڈ ورلڈ وار میں 13 سال کی لڑکی چھپے ہوئے لکھی تھی ہالینڈ میں. اس کی عمر صرف 13 سال تھی. جی ہاں, اور تقریباً اسی عمر میں اس کا انتقال بھی ہو گیا. تو کنسنٹریشن کیمپ. فوج میں سرکاری ڈائریاں البتہ لکھی جاتی ہیں اور وہ جو یونٹ کا ایڈجوٹنٹ ہوتا ہے وہ لکھتا ہے. اس سے اس ریجمنٹ کی تاریخ مرتب ہوتی ہے, وہ کہاں گئی, کون افسر نے آیا, کون پوسٹ ہوا, کب لڑائی پہ گئی, کب لڑائی سے واپس آئی, کن لوگوں کو اس میں کارروائی نمایاں کرنے پر انعامات دیے گئے, کیا ہوا, جو کچھ بھی ہوا, وہ پوری ایک تاریخ بن جاتی ہے اس ریجمنٹ کی. اچھا, دوسرا سوال یہ تھا کہ جی سخت کوشی جو ہے آج کل کے نوجوانوں میں نہیں ہوتی ہے, یہ سبب کیا ہے, یہ بتا دیں. دیکھیے, سخت کوشی جو ہے یہ تو سائنس نے جیسے جیسے ترقی کی ہے اور ہمارے لیے آسانیاں پیدا کر دی ہیں, اس کی وجہ ہے. پہلے لوگ ایک جگہ سے دوسری جگہ یا گھوڑوں پہ جاتے تھے یا ٹانگے پہ یا ہاتھی پہ جاتے تھے یا پیدل جاتے تھے, تو اس سے کچھ نہ کچھ ان کی ورزش ہوتی تھی. اب سہل پسندی ہو گئی ہے, اب سہل پسندی آ گئی ہے. کمپیوٹر کے سامنے بیٹھے ہیں سارا دن. آپ نرم فوم کے آپ مجھے کہہ رہے ہیں سہل پسندی؟ نہیں, آپ کو ہرگز نہیں کہہ رہا ہوں, یہ تو کیونکہ میں بحال مجبوری کمپیوٹر پہ بیٹھی. نہیں بالکل نہیں, مزہ آتا ہے ہم کو, مطلب کنسول کو آپریٹ کرنا, تمام چیزیں. اور یہ اتنے مزے مزے کے سانگز آپ سن رہے ہیں, اتنے مزے مزے کے کمرشلز, یہ سارا کھیل اسی کا ہے. بہرحال اس پہ مزید بات کریں گے, اور لیکن بڑھتے ہیں جناب ایک کمرشل بریک کی جانب. واپس آتے ہیں تو آپ کی طرف آئیں گے اور بہت ساری کتابوں کے حصہ. بالکل. جی جناب, ہر طرف یہی افسانے ہیں اور کہتے ہیں کہ کتابوں کی دنیا میں کچھ اور نہیں ہوتا,
इसलिए किताबों को पढ़ना नहीं चाहिए, वरना दिल और भी जो है वो किताबों में उलझ जाता है. लेकिन मेरा ख्याल में ऐसी बातें नहीं होती हैं, तो इसलिए हमें ये चाहिए कि हम जो है किताबों को पढ़ें. किताबें पढ़ने से यकीन कीजिए कि दिमाग बहुत खुलता है. क्यों फरीद साहब? जी बिल्कुल. और सीमा साहब, कुछ चेहरे किताबी चेहरे होते हैं. अच्छा. उनको भी पढ़ना चाहिए. बिल्कुल. तो ऐसा करते हैं, हम आते हैं मेजर साहब की तरफ, जो आप बार बार कह रहे हैं मेजर साहब ये पढ़ के सुनाइए. तो आप क्या सुना रहे हैं मेजर साहब? मैं फैज साहब की एक नज्म है. जी जी. जिसको वैसे तो बहुत मशहूर है, लेकिन इकबाल बानो ने उसको और भी ज्यादा मशहूर कर दिया है गाना गा करके. फैज साहब वैसे तो अवामी शायर हैं, लेकिन अल्फाज वो खवास के इस्तेमाल करते हैं. उर्दू खासी मुश्किल बाज मरता होती है, क्योंकि अक्सर दोस्तों ने कहा इसके क्या माने, इसके क्या माने वगैरह वगैरह. तो मैंने सोचा कि इसको किसी और तरीके से जरा जी प्लीज हिंदी में तर्जुमा किया जाए तो शायद कुछ और जी समझ में आए लोगों के. तो उनकी ये नज्म मशहूर है, हम देखेंगे. हम देखेंगे. ये बहुत बार बार उन्होंने कहा, लाजिम है कि हम देखेंगे. जी हाँ, तो लाजिम है कि हम सुनेंगे. हम देखेंगे, निश्चित है कि हम भी देखेंगे. वाह. वो दिन के जिसका वचन भी है और पुरानों में कथन भी है. जब अत्याचार के सब पर्वत रूई की तरह उड़ जाएंगे, हम दास जनों के पांव तले ये धरती धड़धड़ धड़केगी, और धनवानों के सर ऊपर जब बिजली कड़कड़ कड़केगी. हम देखेंगे, हम देखेंगे. निश्चित है कि हम भी देखेंगे. भगवान के घर से जो भी हैं चंडाल निकाले जाएंगे. भगवान के घर से जो भी हैं चंडाल निकाले जाएंगे. हम सत्यवान दलित दुर्जन क्या मंचों पर बिठाए जाएंगे. अब ये सोचना पड़ेगा, इनका तर्जुमा भी करना पड़ेगा आपको. तर्जुमा इसका चलिए सुना लीजिए, आप सुना दीजिए. जी जी. आप रवानी. अहले वफा मरदूद हरम मसनद पे बिठाए. इसका तर्जुमा है. वाह वाह वाह. हम सत्यवान दलित दुर्जन मंचों पे बिठाए जाएंगे, जब ताज मुकुट सब उछलेंगे और राज सिंहासन डोलेंगे. क्या बात है. बस नाम रहेगा भगवान का, जो दर्शक भी है दृश्य भी है, जो मंजर भी है नाज़िर. क्या बात है. जो सदा उपस्थित रहता है और नैनों से वो गुप्त भी है, छुपा हुआ है. जी हाँ. और राज करेंगे प्रभु के जन, जो तुम भी हो और मैं भी हूँ. और प्रजा पुकारेगी सत्यम, जो प्रजा पुकारेगी सत्यम नारा. वाह. और प्रजा पुकारेगी सत्यम, जो तुम भी हो और मैं भी हूँ. हम देखेंगे, निश्चित है कि हम भी देखेंगे. बहुत अच्छा. वाह वाह. बहुत अच्छा. वैसे साहब मैं इसके लिए हिंदी में कह सकता हूँ, बहुत बढ़िया भैया, बहुत बढ़िया. अच्छा मेजर साहब, हमारे पास और भी मैसेजेस आए. जुनाइशा अरशद का मैसेज है, और उनकी एज बहुत कम है, वो प्रोग्राम सुन रही हैं. वो कहती हैं कि अंकल मैं भी ज्वाइन करना चाहती हूँ फौज को, तो कितनी हिम्मत चाहिए? हिम्मत के बगैर तो वाकई कोई काम नहीं होता. और ये कि अब तो रिवायत है लड़कियों के फौज में आने की, और आप उन लड़कियों की मुतालिक मालूम करें उन्होंने कैसे उसको फेस किया है. और माशाअल्लाह वो लड़कियां अब पैरा जंपिंग भी कर रही हैं, और हर वो काम कर रही हैं जो लड़के वहां करते हैं. रस्सियां चढ़ने का, खंदक फांदने का, और मीलों चलने का, राइफल उठा करके. तो इतना मुश्किल काम नहीं है कि सिर्फ ये कह के मुस्तरद कर दिया जाए कि हम तो लड़की हैं और हिम्मत करें, अल्लाह उनकी मदद करे. अच्छा बिल्कुल. एक जुमला है सिर्फ कि मर्दाना हिम्मत कीजिए. बिल्कुल. अच्छा अनस शेख का मैसेज है, नॉर्थ नाज़िमाबाद से. अनस शेख कहते हैं कि सर ये बताइए कि रिटायरमेंट के बाद जो है वो आपकी जिंदगी में क्या फर्क आया? हाँ, अच्छा सवाल है. रिटायरमेंट के बाद एक्चुअली फौज की जो जिंदगी होती है वो एक सॉर्ट ऑफ कैकून में बंद होती है. जी जी. आप सिविल लाइफ से बिल्कुल अलग थलग होते हैं. हर काम आपके कहने पे हो जाता है, और जो काम आपको दिया जाता है वो आप फौरन के फौरन जल्द जितना वक्त दिया जाता है उसमें करना होता है, वरना उसके नतायज भुगतने पड़ते हैं. जो आपने कहा था कि वो एक बड़े मजे के सवाल है. कल रात तो मैंने अपनी बेगम से जिक्र किया कि भाई मेजर साहब आ रहे हैं, मेरे मेहमान होंगे, तो मुझसे उन्होंने बड़े मजे के सवाल किया. कहने की जब जंग नहीं हो रही होती है तो ये फौजी लोग क्या कर रहे होते हैं सारा दिन? ये अच्छा सवाल था. अच्छा सवाल. हाँ, कि भाई फिर क्या कर रहे होते हैं लोग, तो जरा बताइए क्या कर रहे होते हैं हम लोग सारा दिन? फौज में
کہا جاتا ہے کہ کیپ یور پاؤڈر ڈرائی. واہ. اچھا کیپ یور پاؤڈر ڈرائی. ہاں یہ اس زمانے کے دیکھا جب بارود بھری جاتی تھی اوپر سے توپوں میں اور وہ بارود اگر گیلی ہو تو وہ پھر پھٹتی نہیں تھی, وہ کام نہیں کرتی تھی. تو آپ کو اپنے بارود کو خشک رکھنا پڑتا ہے تاکہ جب بھی موقع ہو وہ خشکی رہے اور گیلی نہ ہو, نمی نہ آ گئی ہو. بیکار فوجی کیا کرے, بارود کو سوکھا کرے. ایک بہت مزے کا آپ کے لیے سوال آیا ہے اور یہ سوال بھیجا ہے ہنا یاسین نے, اور ہنا یاسین نے بھیجا ہے شاہ فیصل کالونی سے. کہتی ہیں کہ یہ بتائیے میجر صاحب کہ آپ کو کتنے بجے صبح اٹھنا پڑتا ہوگا وہاں پر جب آپ ریٹائرمنٹ سے پہلے جو فوج کی لائف گزاری اور اب؟ اس میں خیر فوج میں تو اٹھنا پڑتا ہی ہے. صبح 5:30 بجے سے ہماری زندگی شروع ہوتی تھی اور ویسے تو 2-2:30 بجے ختم ہو جاتی تھی لنچ کے لیے اور اس کے بعد شام کو کھیلوں ویلوں کے لیے. لیکن اس پہ مجھے ایک اور واقعہ یاد آ گیا. جی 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 بتائیے. وہ کہتے ہیں ایک دودھ والے کا لڑکا فوج میں سپاہی بھرتی ہو گیا. جی. اچھا. اور اس نے جو 4-5 دن کے بعد پہلا خط اپنے باپ کو لکھا جی وہ یہ تھا کہ باپ یہاں تو بہت ہی آرام ہے, بڑے آرام سے 5 بجے اٹھتا ہوں, 5:30 بجے اور پھر کام شروع ہوتا ہے. وہاں تو آپ صبح 2:30 بجے اٹھا دیتے تھے دودھ دھونے کے لیے. یہ اچھا. اچھا جب آپ کو ہم نے انوائٹ کیا تو مجھے بہت اطمینان تھا کہ میجر صاحب ہیں, وقت پر اٹھنے والے, صبح اٹھنے والے, یقیناً بالکل صحیح وقت پہ پہنچ جائیں گے. وہ تو مجھے پہنچنا پڑا, لیکن میرے اپنے بارے میں یہ ہے کہ وہ جو 25 سالہ زندگی ہے صبح اٹھنے والی, وہ مجھے صبح اٹھنے پہ آمادہ نہیں کر پائی. آپ ریٹائرمنٹ صاحب گوئی ہے, یہ صاحب گوئی ہے, میجر صاحب کی صاحب گوئی ہے. اچھا میں نے یہ دیکھا جو سوالات ہمارے پاس آ رہے ہیں, جو پیغامات آ رہے ہیں, وہ آپ کے فوجی زندگی کے متعلق زیادہ آ رہی ہیں, جبکہ آپ کی زندگی کے دوسرا پہلو جیسے کہ میں نے بتایا تھا کہ بوٹوں کی گھن گرج کے علاوہ ایک لطیف زندگی بھی آپ نے گزاری. اس کے سوالات تو آپ کر رہے ہیں نا. ہاں تو وہ میں یہ کہنا لوگوں نے یہ کہا کہ وہ کچھ معاملات فرید اللہ صدیقی صاحب پہ چھوڑ دیتے ہیں. دیکھیے ہاں ایک کچھ سوالات ہم سے لیتے ہیں. ان کی کتاب ہے ایک جھونکا پروائی کا. اب یہ دیکھیے کس قدر دلچسپ کتاب ہے, کچھ اس کے بارے میں بتائیے کیا چیز ہے, کیا کچھ ہے اس کے اندر. یہ نام تو اس کا بہت زیادہ وہ معلوم ہوتا ہے پروائی رومانٹک سا, لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ صرف ایک سفر نامہ ہے. میری جائے پیدائش ہندوستان کی ہے, میرٹھ میں پیدا ہوا تھا میں, اور مجھے 2005 میں وہاں جانے کا موقع ملا, جس کی مجھے بالکل امید نہیں تھی کہ فوج کی زندگی گزارنے کے بعد مجھے وہاں اجازت بھی ملے گی جانے کی کہ نہیں. اچھا پارٹیشن کے بعد آپ فرسٹ ٹائم؟ جی میں کوئی 52 سال کے بعد گیا تھا. 52 سال تو ظاہر ہے بہت سے پرانی یادیں جاگیں, اور میں اپنے گاؤں بھی گیا, اس کو جس حالت میں دیکھا اسے دیکھ کر کے رونا بھی آیا, اور بہت سی جذباتی اس سے گزرا میں. توڑی نام تھا غالباً آپ کے گاؤں کا؟ جی ہاں توڑی. نام تو بڑا غیر شاعرانہ سا ہے, لیکن بہرحال میرے لیے تو اتنا ہی نہیں بہت بالکل. چلے آپ کو تھوڑا سا اس فیز سے نکالتے ہیں اور آپ کو لی چلتے ہیں اس خوبصورت سے گانے کی جانب. ضرور واپس آتے ہیں تو یادیں ہمیشہ آنکھوں کو گیلا کرتی ہیں, تو لیکن ہر موڑ پر بہرحال کچھ نہ کچھ تو ہوتا ہی ہے کہ آپ کو یہ یادیں ملیں گی, اور یادوں کے بغیر گزارا نہیں ہے. جی جناب ایک بار پھر ہیں آپ سب کے ساتھ, امید کرتے ہیں کہ آپ لوگ ہوں گے ہمارے ساتھ. جناب ہم نے ابھی بہت اچھا فرید صاحب ایک صاحب جو ہے لاہور سے اپنی روٹھی ہوئی بیگم کو بنانے آئے ہیں, کمل عباس صاحب کے لیے ہم نے نغمہ بھی پلے کر دیا, اور اس کے علاوہ ایک بڑا اچھا میسج ہمارے پاس آیا, ہما بیگ کا میسج ہے. ڈیفینس زمزمہ سے شاید 2 دریا لکھا ہوا ہے. وہ کہتی ہیں کہ بہت ساری باتیں آپ سب کے لیے, لیکن کامیابی آج بھی آپ سب کے قدم چومے. چلیے کہ سب کچھ خدا سے مانگ لے تجھ کو مانگ کر, اور آج بھی یہی دعا ہے کہ کامیابی آپ کے قدم چومے. بہت شکریہ آپ کی اس دعا کا. ہما بیگ صاحب بڑی اچھی شاعرہ ہیں. جی بہت کالم نگار بھی ہیں, بہت اچھی شاعر, اور یہ ایک بڑی کھانا پکانے کی بھی ماہر ہیں, آپ کو پتہ ہے ہونا چاہیے. اچھا بیگ صاحب میں نے آپ کو, ارے بیگ صاحب سوری میجر صاحب, عنایت بھائی میں نے آپ کو اس سوال پہ چھوڑا تھا جی کہ جب آپ تشریف لے گئے اپنے اس علاقے میں تقریباً 50-60 سال کے بعد آپ بتا رہے ہیں, تو وہاں آپ کو کسی ایسے بزرگ صاحب کی ملاقات ہوئی جن کے بارے میں آپ سوچ بھی نہیں سکتے تھے کہ وہ اب بھی زندہ ہوں گے, باحیات ہوں گے, اور وہ آپ سے مل کر کس قدر خوش ہوئے ہوں گے؟ جی ملاقات ہوئی
یہ میرے عزیز بھی ہوتے تھے دور کے جی. اور ان کی عمر اس وقت 93 سال تھی جب میں ان سے ملا. انہوں نے پہچانا بھی مجھے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پورے گاؤں میں مجھے صرف 3 آدمی بشمول ان بزرگ کے ملے جن کو میں اس وقت سے جانتا تھا جب میں نے گاؤں چھوڑا تھا. اچھا. ظاہر باقی یا تو اس وقت بہت چھوٹے تھے جو میں نہیں پہچانتے تھے مجھے اور اب بوڑھے تھے, یا وہ دنیا سے رخصت ہو چکے تھے یا کہیں اور جا بسے تھے. ٹوٹل 3 آدمیوں سے میری ملاقات ہوئی جو مجھے جانتے تھے اور میں انہیں جانتا تھا. وہ بزرگ میرے عزیز تھے, اب ان کا بھی انتقال ہو چکا ہے. 93 سال کی عمر میں آپ سے ملے تھے. تو تبدیلیاں بہت گاؤں میں تھیں. مجھے کہیں ہل نہیں دکھائی دیے, سب جگہ ٹریکٹرز آ گئے ہیں. بیل گاڑیاں نہیں دکھائی دی, رتھ نہیں دکھائی دیے. جو اس زمانے میں ایک موڑ تھا, براتیں اسی پہ آتی تھیں جاتی تھیں. اچھا یہ بتائیے, لیکن آپ کے کھیت کی مٹی کی خوشبو تو وہی رہی ہوگی یا وہ خوشبو ظاہر ہے وہ تو مٹی کی خوشبو ہوتی ہے. وہ جو سوندھی خوشبو ہوتی ہے وہ تو جب بارش کا پہلا قطرہ خشک زمین پر پڑتا ہے اس میں سے جو سوندھی خوشبو اڑتی ہے وہ بڑے سے بڑے آپ کے فرینچ سینٹ کا بھی مقابلہ نہیں ہے. جی سر آپ کہہ رہے تھے, آپ بتا رہے ہیں. بالکل میں وہی کہہ رہا تھا کہ وہاں کی ہر چیز کو, لیکن یہ تھا کہ تنزل تھا ہر چیز پہ. مجھے افسوس یہ ہوا کہ عام طور سے مسلمانوں کے گاؤں رو بتنزل پائے میں نے. بالکل. بلکہ ایک واقعہ میں آپ کو بتاؤں. جی ضرور. ایک صاحب ابھی علی گڑھ تشریف لے گئے تھے مسلمان, وہاں علی گڑھ کے کالج کے پرنسپل سے وہ ملے, اسکول کے پرنسپل سے. جی. تو وہ یہی کہہ رہے تھے کہ بدشوقی ہے مسلمان بچوں میں تعلیم کی طرف سے, اور یہ بتایا انہوں نے کہ وہ انٹرویو لے رہے تھے 3ری کلاس کے بچوں کا داخلے کے لیے. تو ایک ہندو بچہ آیا, اس سے انہوں نے پوچھا کہ آپ بتائیں پتا کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ اس نے کہا جی والد. ان کا اور ماتا کو کہ جی والدہ. قبل اس کے کہ وہ 3را سوال ان سے کرتے, اس بچے نے کہا آپ کو پہلا کلمہ سناؤں؟ ماشاء اللہ. جی ہاں. تو دیکھیے ایک ہندو بچہ وہ اتنی تیاری کر کے آیا تھا صرف 3ری کلاس کے امتحان کے لیے, اور انہوں نے بتایا کہ 5ویں کلاس کے بچوں کو نہیں معلوم ہے کہ گھر میں کتنی نمازیں پڑھی جاتی ہیں دن میں. اچھا اب دیکھیے ہماری کتنی بدقسمتی ہے کہ ان کے جو یلغار ہے ان کے یہاں کے جو ڈراموں کا یا تمام چیزوں کا ہمارے ملک میں وہ یہ ہے کہ ابھی کل ہی میں ٹی وی پہ دیکھ رہا تھا, ایک صاحب نے سوال کیا کہ بچے نے مجھ سے پوچھا کہ بھائی شادی تو ہوئی لیکن دولہے نے 7 پھیرے نہیں لیے. یہ کل کی بات ہے. اب یہ الٹا ہو گیا معاملہ. وہاں وہ بچہ پہلا کلمہ سنا رہا ہے اور یہاں ہم اپنے والدین سے پوچھ رہے ہیں کہ 7 پھیرے کیوں نہیں لیے. میں تو صرف یہی کہوں گا, مجھے معاف کریں اگر, تو کہ جادو وہ ہے جو سر چڑھ کے بولے. نہیں بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ, لیکن جادو کرنے میں تو ظاہر ہے کہ آپ ایک. اچھا 93 سال کی عمر میں تھے آپ, بزرگ سے ملے. عمر کی درازی پہ مجھے یاد آیا کبھی پرسوں ہی انتقال ہوا لینسن مینڈیلا کا, جو 95 سال کی عمر میں اس دنیا سے گئے. مجھے لگتا ہے آپ کی ان سے ملاقات ہوئی. سر مینڈیلا سے میری ملاقات کتابوں کے راستے میں, ان کی بایوگرافی میرے پاس ہے. اچھا مجھے پتہ نہیں کیوں لگتا ہے کہ آپ کو سب سے ملاقات آپ کی رہی ہے. ماشاء اللہ کیا بات ہے. آپ اتنے جم کے بات کرتے ہیں, رچاؤ سے بات کرتے ہیں کہ لگتا ہے فرید صاحب ہر ایک سے ملیں. بہت بڑا, یہ بہت بڑی بات ہے. بھائی دیکھیے میں میجر عنایت شیر خان سے مل لیا, اس سے بڑھ کے اور کیا بات ہو سکتی ہے. اور آج ہمارے درمیان موجود ہے اور بڑے ڈرامائی انداز سے ہماری ملاقات ہوئی تھی. اگر تھوڑا سا وقت آپ دیں تو میں تھوڑا سا اس کا نقشہ کھینچوں. آپ کھینچے نقشہ, لیکن بس یہ کہ بحثت نہ ہو جائے. بہت نہیں, بالکل نہیں, قطر نہیں. وہ ہوا یہ تھا کہ جو جس سے میں کبھی کا ذکر کر رہا ہوں, جس مجموعے میں آئے تھے, یہ کوئی 2004 کی بات ہے. تو یہ پوروی زبان چونکہ خالص الہ آباد کا تھا یہ. جی. تو وہ کچھ جس ٹون سے بول رہا تھا, مجھے میرے کان کھڑے ہوئے, میں اس کے پاس گیا. میں نے کہا بھیا تمہارا تعلق کا الہ آباد سے؟ کہاں اور کا یار, تم ہمارے ساتھ آئے ہو کا. وہیں پہ میجر صاحب بھی کھڑے تھے. اچھا میجر صاحب بھی چونکہ الہ آباد میں رہے, پوروی زبان بہت اچھی بول لیتے ہیں میجر صاحب. تو وہ انہوں نے کہا میاں تم کون ہو. پھر اس کے بعد ہم لوگ بیگم کھرڈو کے ایک ڈنر تھا, وہاں پہ باتیں ہوئی. تو اس طرح ہماری ملاقات ہوئی. یاد ہے میجر صاحب آپ؟ جی بالکل. اس پہ میں ایک چھوٹا سا واقعہ آپ کو سناؤں. میں حج پہ گیا ہوا تھا, وہاں پر 2 نمازوں کے بیچ میں وقفہ ہوتا ہے, تو لوگ بیٹھے ایک دوسرے سے باتیں کر لیتے ہیں. تو 2 بزرگ ہندوستان کے آئے ہوئے تھے, میں بھی ان کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا. تو ان میں سے ایک کہنے لگے کہ اب یہاں تک تو آئے گئے ہیں, اب کیا پتا حج قبول ہوئی ہے کہ نہ ہوئی ہے. تو دوسرے نے فوراً تنک کا جواب دیا,
अरे बुलाए हैं तो कबूल काहे नहीं करिए। अरे बुलाए नहीं तो कबूल कहे नहीं करिए। ये तो बहुत तो ये उनका जनाब वो था कि बुलाए हैं तो कबूल क्यों नहीं करेंगे, बुलाया है। बिल्कुल। अच्छा, एक अजीब सी मिठास है इस जबान में, या नहीं? हाँ, मतलब हमें तो लगती है, हम तो बायस्ड हैं। अच्छा, औरों को लगती है नहीं कह सकते। ये हाँ, वरना इसको तो लोग देहाती जबान कहते थे। ये आपने अच्छा कहा कि हम तो भाई। अच्छा, अभी आपको पता है कि आज जो है नासिर काज़मी जो बड़े मारूफ शायर हैं, उनकी बरसी मनाई जा रही है और बड़ी छोटी बहर में बड़ी अच्छी, उन्होंने बड़े अच्छी शायरी। शेर सुनाइए आपको इनका। अच्छा, इम्तिहान मत लें। नहीं प्लीज, आपके इम्तिहान वाला शेर शायरी में। पर तो मेरा ख्याल है गए दिनों का सुराग लेकर किधर से आया किधर गया वो। अच्छा। अजीब मानूस अजनबी था, मुझे तो हैरान कर गया। वाह वाह, सुभान अल्लाह, क्या बात। नासिर काज़मी सारी रात लाहौर की सड़कों पे घूमा करते थे, आपके इल्म है? मुझे लगता है कि आपके इल्म इसलिए कि आप भी उनके साथ घुमा करते होंगे। कपड़े बदल के घूमते थे या बगैर कपड़े बदले? क्योंकि वो कहते हैं कि मैं कपड़े बदल के जाऊंगा। ये नासिर काज़मी का नहीं है, ये नासिर काज़मी का शेर नहीं है मेरा ख्याल। अच्छा, नहीं, ये इस पे बड़ी बहस हो सकती है उसे। अच्छा, मैं कपड़े बदल के जाऊंगा। अगर बहस हो सकती है तो फिर नतीजा हक में भी निकल सकता है। किसी का मैसेज आया हमारे पास। जी जी। अच्छा, बहस मुबासे का बड़ा दिलचस्प मामला रहता है, और अब यकीनन आप डिबेटिंग भी आप करते रहे होंगे अपने जमाने में। नहीं, मैं अच्छा डिबेटर नहीं रहे। औरों से बहस कर लेता हूँ, बीवी से नहीं करता। जनाब, ये आपने जो मैसेज हमें भेजा है कि नासिर काज़मी का ये शेर है कि मैं कपड़े बदल कर जाऊंगा, बड़ा खूबसूरत शेर है उसे। ये बाल बनाऊं किसके लिए, पाँव बनाऊं किसके लिए। अच्छा, तो ये आप कह रही हैं कि उनका नहीं है? मैंने नहीं कहा। अच्छा, मैंने नहीं कहा। अच्छा, मतलब समझ में आ रहा है कि ये देखिए मैसेज आया हुआ है। और हालांकि इसके आगे देखिए वो शहर में था, औरों की खातिर उससे भी मिलना पड़ता था। अब ऐसे वैसे लोगों के मैं नाज उठाऊं किसके लिए। वाह वाह वाह, क्या बात है। नासिर काज़मी की बड़ी खूबसूरत गजल, लेकिन अक्सर लोग इसमें नासिर काज़मी भी लगाते हैं, अक्सर लोग इसमें नासिर ज़ैदी भी लगाते हैं। तो हम लिसनर से कहते हैं कि इस पर हमें फौरन मैसेज। और एक हकीम नासिर भी है। हकीम नासिर है, यस। नहीं, हकीम नासिर का नहीं हो सकता। हकीम नासिर का नहीं हो सकता, उनकी वो नहीं है। उनका तो वो है जब से तूने मुझे दीवाना बना रखा है। जी बिल्कुल। अच्छा, जब से अच्छा हकीम नासिर ही है। संग हर शख्स ने हाथों में हकीम नासिर, देखिए ना हमारे यहाँ बड़े इमाम हकीम नासिर, नासिर ज़ैदी, यस सर। और इसके अलावा नासिर अपने जो आज इनकी बरसी मनाई जा रही है जी। तो ये बड़े मसाइल हैं इस मामले। बहरहाल हम लेते हैं कमर्शियल ब्रेक, वापस आते हैं तो इस पर मजीद बहुत सारी बातें करेंगे। मेजर साहब की बातों में आपको एक तजुर्बा मिल रहा है, एक मुशाहिदा मिल रहा है और एक जिंदगी मिल रही है। तो हमारी कोशिश यही होती है कि जिंदगी से भरपूर शख्सियात से आपकी मुलाकात करवाई जाए। तो जनाब हमारे साथ मौजूद रहिएगा और प्रोग्राम सुनते रहिएगा। जी, एक बार फिर आप सबके साथ हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सब लोग भी होंगे हमारे साथ। और इस वक्त वो शेर मुझे याद आता है इस मोड़ पर कि जब वक्त जो है 10:30 बजे के बाद आगे बढ़ जाता है कि जानिसारों की है फहरिस्त, जरा देख तो लूं तूने तरतीब से लिखा है मेरा नाम कहाँ। तो डॉक्टर फजल सिद्दीकी साहब का ये इम्तिहान होता है कि जितनी भी कॉल्स आ रही हैं अब तक जो आ रही हैं, तो वो जरा बताएं कि तरतीब वार आपने कहा ना कि मेरा नाम तूने कहाँ रखा है। क्या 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 शेर था? अब आप छोड़िए, टाइम ही इसमें जाया होगा। चलिए, बहरहाल तो महमूद कासिम साहब जो है तरतीब वार में नंबर अव्वल पे रहते हैं। इनका रिकॉर्ड है पिछले 4 महीने से मैं देख रहा हूँ कि सबसे पहले टेलीफोन करते हैं महमूद साहब। हालांकि इस वक्त वो अपने काम पर जा रहे थे गाड़ी से, बड़ी जरूरी था, लेकिन इसके बावजूद उन्होंने फोन किया। महमूद साहब आपके कॉल का शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। सीमा साहबा भी शुक्रिया कहती हैं। और मेजर साहब को आपने जो तहनीत का वो क्या अल्फाज कहे हैं, जो उनको खुश करने के लिए बहुत सी अच्छी बातें की हैं, वो सारे अल्फाज मैं इस वक्त तो शायद न दोहरा पाऊँ क्योंकि आप बड़ी रवानी से बोल रहे थे। लेकिन बहरहाल मिर्जा साहब, मोहम्मद कासिम साहब ने आपके लिए बहुत अच्छी साथ दुआ भी दी है आपको। बगैर सुने हुए मैं शुक्रिया अदा करता हूँ उनका। आपको फरीद साहब पर एतमाद करना पड़ेगा। बिल्कुल। कभी कभी आपको कहते ना कि वो मक्खी निकलनी पड़ती है। अच्छा, बात ये है उसके फौरन ये आपने क्या कहा, उसके फौरन बाद दूसरी कॉल आ रही थी तो मैं वो अल्फाज लिख ना पाया, लेकिन बहरहाल अच्छे अल्फाज थे। जी, एनी लियाज साहबा हमेशा फोन करती हैं। बिल्कुल, एनी साहिबा की तो मुझसे बात हुई थी। लियाज, आपका बहुत शुक्रिया कि आप प्रोग्राम सुनती हैं और जो आपने फरमाइश की है, जो आपने गुजारिशात बल्कि मैं कहूँगी कही है, वो मैं बिल्कुल यहाँ के जो एडमिनिस्ट्रेशन है उनको तक पहुँचा देती हूँ। आपकी बात पहुँचा भी चुकी हूँ, आप बिल्कुल इस मामले में वो ना कहिएगा। जी, सैयद मोहम्मद अनवर भाई हैं, इन्होंने कहा कि आपके मेहमान जो है वो एक नगीना है, लफ्ज नगीना इस्तेमाल किया आपके लिए उन्होंने। औरंगी से इकबाल साहब जो हैं वो कह रहे हैं मिर्जा साहब की बहुत ही दिलचस्प गुफ्तगू हो रही है, हमें बहुत लुत्फ आ रहा है, काश ये वक्त आपका और बढ़ जाए, 12 बजे तक आप बात करते रहिए। अच्छा जी। नॉर्थ कराची से फसी साहब हैं, इन्होंने कहा कि 1857 में जो एक सिलसिला हुआ था आज़ादी का, जो तहरीक चली थी, वो मेरठ से शुरू हुई थी। तो वो इस बात के बड़े खुश हैं कि आज हमारे पास एक मेरठी बैठे हुए हैं और उन्होंने मेरठ को बहुत ही सराहा है, उस शहर को। जी, वो 10 मई इतवार का दिन था। अच्छा, आपको ये भी 1857 जब ये शुरू हुआ था
اور وہاں سے پھر یہ غازی آباد ہوتے ہوئے دلی پہنچے تھے اور بہادر شاہ ظفر کی سرپرستی حاصل کی تھی. لیکن اس سلسلے میں مجھے ایک بات کہنی تھی یہ جی کہ اس تحریک میں جو قتل عام ہوا اس میں نے کئی کتابیں پڑھی، انگریزوں کی لکھی ہوئی بھی اور ہندوستانیوں کی بھی. اس میں ایک بات جو میں نے نوٹ کی وہ یہ ہے کہ ہم ہندوستانیوں نے، جو ہم اس وقت تھے ہندوستانی، جی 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 انگریز عورتوں اور بچوں کو بھی نہیں چھوڑا، ان کا بھی قتل عام کیا. جبکہ مجھے ان کی بھی کسی، یعنی ہندوستانیوں کی لکھی ہوئی کسی کتاب میں یہ نہیں لکھا ملا کہ انگریزوں نے ہندوستانی عورتوں اور بچوں کا قتل عام کیا ہو. پھانسیاں انہوں نے ضرور دی لوگوں کو، اور کافی دیں، بہت دیں، شاید کچھ ایسے لوگوں کو بھی دی ہوں جن کا قصور نہیں تھا. لیکن بہرحال یہ ایک بات میں نے نوٹ کی. اس میں ولیم ڈیلمپن کی ایک بڑی مشہور کتاب ہے، جی، دا لاسٹ مغل. جی جی. اس کے اندر اس نے ہڈسن جو اس زمانے میں گورنر تھا، جی، اس کے حوالے سے بڑے دلچسپ واقعات لکھے ہیں اور بہت صحیح باتیں لکھی ہیں. اس نے بغیر کسی خیال کیے ہوئے کہ وہ خود بھی ایک برٹشر ہے، جی، اس نے ان کی جو زیادتیاں تھیں اس کو فل. بالکل. تو میں کہوں گا کہ جو بھی ہمارے سننے والے ہیں وہ ضرور پڑھیں اس کتاب کو، ولیم ڈیلمپر کی دی لاسٹ مغل. اچھا، میں بتا رہا تھا کہ کن لوگوں کا فون تھا. تو محمد خان صاحب ایک ہیں ہمارے، وہ بڑے حیران ہوئے کہ 3.5 روپے میں آپ وہ کھانے کی بات کر رہے ہیں اور ناشتے کی بات کر رہے ہیں. تو ان کو بڑا خیال ہوا، فوراً انہوں نے پوچھا یہ کون سے سن کی بات ہے؟ یہ میں نے فوج سن 60 میں جوائن کی تھی، جی، اور 61-62 تقریباً 67-68 تک تقریباً یہی ریٹ تھے. بلکہ جو حوالدار جو میس کا انچارج ہوتا تھا زیادہ کفایت شعاری سے کام کرتا تھا، یا جو میس سیکٹری ان پہ ذرا نظر رکھتا تھا، تو وہ اس ریٹ کو 3 تک بھی لے آتے تھے. اوہ ماشاء اللہ. مجھے یاد ہے سن 60 میں بکرے کا گوشت 2.5 روپے کلو تھا. نجیب صاحب کورنگی سے ہے، وہ ہمیشہ ہمیں، مجھے اور سیما صاحبہ کو، یا جو ہمارے مہمان ہوتے ہیں ان کو ناشتے پہ زور دعوت دیتے ہیں. اچھا. آج بھی انہوں نے بڑے زور شور سے کہا، لیکن انہوں نے کہا کہ بھائی میجر صاحب کے ناشتے کا سن کر احوال 2 انڈے اور ٹوسٹ اور اس کے ساتھ آدھی ٹکیا مکھن کی اور جیلی اور جام، یہ سننے کے بعد تو شاید میں اتنا خوبصورت ناشتہ تو نہ دے سکوں. میرے پاس تو انڈا پراٹھا ہے صرف. ندیم بھائی اپنا فرض ادا کرتے رہیں گے، ہم بھی بس مسکرا کے کہتے رہیں گے ہاں جی ہاں جی جی. ہمارے عناصر میں بھی وہ اعتدال نہیں رہا کہ ہم 2 انڈے اور 2 پراٹھے اور وہ چیزیں کھا سکیں. اب تو ہم بقول شخص وہ یہ نہ بتلایا کیا ہے وہ شعر، ہم سے بیگم نے فقط اسکول ہی کی بات کی، یہ نہ بتلایا کہاں رکھی ہے روٹی رات کی. تو ہم رات کی روٹی بھی کھا لیتے ہیں. یہ بے شک بڑی اچھی بات ہے. ظہیر بھائی ہیں، وہ ہمیشہ جمشید روڈ سے ہمیں فون کرتے ہیں. پچھلے جو ان کی بیگم صاحبہ کچھ علیل تھی، وہ انہیں ہمیں بتایا سیما صاحبہ کہ ان کی طبیعت بہت بہتر. اللہ تعالیٰ کا شکر. یہ بہت ساری دعائیں ہیں. جی ہاں، ظہیر صاحب کے لیے بہت اچھے ہیں اور آپ کی بڑی تعریف کر رہے ہیں آپ کی باتوں میں. بہت بہت شکریہ. جی. اور جناب اس کے بعد بلیر کینٹ سے بلقیس صاحبہ، یہ ہمیں ہمیشہ کال کرتی ہیں، یہ خود پڑھاتی بھی ہیں. اور آج ہم انہوں نے بتایا کہ ان کے والد صاحب بھی فوج میں تھے اور 65 کے جنگ میں بھی شامل تھے. عباس بیگ ان کا نام تھا. کیا بات ہے ماشاءاللہ. تو وہ یوں کہہ رہی تھی کہ شاید میجر صاحب جانتے ہوں. عباس بیگ، جی میں نام جانا پہچانا ہے. واہ بلقیس صاحبہ، زبردست. جی ہاں، کمال ہے. غالباً علی گڑھ سے تعلق تھا ان کا اور پنجاب ریجمنٹ سے. یقیناً ہوگا کہ ان کی زبان کچھ اسی انداز کی. پنجاب ریجمنٹ سے تھے عباس بیگ صاحب. اور شاہینہ صاحبہ تھی، وہ ٹھیٹ پوربی بول رہی تھی. شہینہ نہیں، شبینہ ہوں گی. شبینہ، سوری شبینہ صاحبہ ہوں گی. ہاں. اور شبینہ صاحبہ میرے خیال میں انہوں نے کہاں سے فون کیا تھا یہ نہیں بتایا انہوں نے، بس وہ چونکہ بہت اچھی زبان میں، بہت اچھی زبان بول رہی تھی اور ٹھیٹ پوربی میں وہ کہہ رہی تھی میجر صاحب کہ بھیا ہمارے یہاں کہیں نہیں آیا. ارے وہ اتنے پریم سے بلائی ہیں تو کہے نہیں ہوگا. چلیے جی جناب، یہ میرا خیال میں ہم بڑھتے ہیں. بس یہ کال تھی ہمارے پاس. ہم بڑھتے ہیں جناب کمرشل بریک کی جانب. واپس آتے ہیں تو ہمارے پاس وقت بہت کم ہے، لیکن کیا کریں کہ وقت پر ہم جھنجھلاتے بھی ہیں، لیکن یہی وقت جو ہے اگر ہم جھنجھلا نہیں پائیں گے تو یقین کیجئے کامیاب کیسے ہوئیں گے. تو وقت سے فائدہ اٹھائیے. تو میں بھی وقت سے فائدہ اٹھا رہی ہوں، لیکن واپس آتے ہیں تو ضرور اگلا پورشن ضرور سنیے گا کہ بہت ساری باتیں ہو سکتا ہے کہ آپ کے دامن سے لپٹ جائیں. آپ ان کو اپنی یادوں کی ڈائری محفوظ رکھ لیں، آپ اس کو معاشرے میں عام کیجیے گا، کیونکہ بہت ساری خوبصورت باتیں ہوتی ہیں جو ہمیں بہت آگے لے جاتی ہیں. کبھی جو ٹوٹ کے برسا دسمبر، کبھی جو ٹوٹ کے برسا دسمبر، تو لگا بہت اپنا لگا دسمبر.
کہتے ہیں نا کسی نے کہا ہے کہ آؤ کچھ دیر دسمبر کی دھوپ میں بیٹھیں, آؤ کچھ دیر دسمبر کی دھوپ میں بیٹھیں, بہت ممکن ہے کہ یہ فرصتیں ملے نہ ملیں. دسمبر سے لطف اٹھائیے کہ یہ بڑا خوبصورت موسم ہے, دھوپ کو انجوائے کیجیے, زندگی کو انجوائے کیجیے. آج ہماری محفل میں جو مہمان ہیں ان کی گفتگو سے بھی آپ نے بہت انجوائے کیا. بہت سارے سوالات جو ہے فرید صاحب یہاں پر آ رہے ہیں, تو یہ ایک بلکہ وقت اتنا کم ہے کچھ سمجھ نہیں آ رہا. کوئی اچھا سا سوال کیجیے جو میں نہیں سوال کر سکتی, کیونکہ سوالات جو آئے ہوئے سر آپ کی فیملی کے متعلق آئے ہوئے کہ آپ کی بیگم سے کبھی آپ کا جھگڑا ہوا؟ بہت. اچھا کیسے آرام سے کہہ رہے ہیں؟ کہوں گا نہیں تو جھوٹ ہوگا. اچھا, کس بات پر ہوا؟ باتیں تو مختلف کسی بات پہ بھی ہو سکتا ہے. جھگڑے کے لیے کوئی وہ نہیں چاہیے, وجہ نہیں چاہیے, وجہ نہیں چاہیے. کبھی کبھی ویسے ہی دل چاہتا ہے. یہ تو وہی بات ہوئی, یہ تو شاعر ہوتا یا نہیں ہوتا. ابھی جانے کے بعد بھی جھگڑا ہو جائے گا, وہ کہیں گے آپ نے یہ کیوں کہا کہ میرے بہت جھگڑے ہوتے ہیں, آپ نے مجھے کیا جھگڑے نہیں سمجھا ہوا ہے. لیکن نہیں, اچھا جب وہ جو صلح ہوتی ہے جنگ ہونے کے بعد اس کا جو لطف ہوتا ہے وہ الگ ہوتا ہے. اچھا, کوئی ایسی حماقتیں ہوئی ہوں فوج کی زندگی میں آپ سے, کچھ معاملات ہوئے ہوں؟ نہیں, حماقتیں تو نہیں, لیکن میری بیگم کو جس بات پہ غصہ آیا کرتا تھا وہ یہ تھا, ہمارے ہاں فوج میں ایک ڈیوٹی یہ بھی ہوتی ہے کہ ہم سپاہیوں کے لنگر پہ جا کر کے ان کا کھانا ٹیسٹ کریں اور چکھیں کہ اس میں کوئی خرابی تو نہیں ہے, سپاہیوں کو کھانا کیسا مل رہا ہے. اب اس میں یہ ہوتا تھا کہ کھانا 11:30 12 1 بجے قریب بھوک اتنی لگی ہوئی ہوتی تھی کہ بجائے 2 نوالے چکھنے کے ہم ایک پوری روٹی چکھ جایا کرتے تھے, اور جب گھر پہنچتے تھے تو بیگم پیٹ بھرا ہوا تھا, کھانے پہ انتظار ہو رہا ہوتا تھا, اور جب وہ کہتی تھی چلیں کھانے پہ اور ہم کہتے تھے کہ کھانا تو میں نے کھا لیا, تو ظاہر ہے وہ جو انتظار ان کا ہوتا تھا وہ اس کی مار ہمیں سہنی پڑتی تھی. اچھا, کوئی اور واقعات فوج کے حوالے سے رہے ہوں؟ وقت ہے ہمارے پاس. پی ایم اے کا ایک واقعہ ہے چھوٹا سا. جی جی. ہم جب ایکسرسائز پہ جاتے تھے ایز کیڈٹس تو ایبٹ آباد کے گرد و نواح میں ہماری ایکسرسائز ہوتی تھی, تو وہاں پر کھیتوں میں ہم ایک مرتبہ کراؤلنگ کر رہے تھے, یعنی زمین پہ لیٹ کر کے اپنے ہتھیاروں کے ساتھ, اور کیچڑ میں بھی لت پت تھے, پسینہ بھی آیا ہوا تھا, خاصا برا حال تھا, گرمی بھی تھی. تو کچھ گاؤں کی عورتیں جو کھیتوں میں کام کر رہی تھیں وہ دیکھ رہی تھیں, اور وہ شاید سمجھ رہی تھیں کہ یہ ہمیں سزا دی جا رہی ہے. تو انہوں نے ہمارے جو انسٹرکٹر تھے ان کو بڑی بری طرح سے لتاڑا کہ تنو شرم نہیں آندی, اے بھی کسی ماں دے پتر نے. ہم کو تو سن کے بڑا مزہ آیا کہ ہمارے استاد کو ڈانٹ پڑ رہی ہے. جی ماشاء اللہ. اور استاد بیچارے تھوڑے سے شرمندہ ہوئے, تو وہ ڈانٹ جو انہیں پڑی وہ ہمیں یاد رہے گی کافی, اور ہم نے اس کا لطف اٹھایا. اچھا, سیما صاحبہ نے آپ سے جو سوال کیا تھا کہ حماقتیں, ان کے خیال میں دراصل یہ تھا کہ شفیق الرحمان کی ایک کتاب ہے مزید حماقتیں, اور وہ بھی فوج میں تھے, تو نہ صرف حماقتیں بلکہ مزید حماقتیں. اچھا. ہاں, لیکن ان کی جو حماقتیں ہیں وہ فوج سے متعلق نہیں ہیں, وہ میں تو صرف نام بتا رہا ہوں. سر فرید صاحب نے کہا ہے اپنے طور پہ, آپ سمجھ سکتے ہیں. نہیں, وہ حقیقت ہے, ان کی کتابیں ہیں. نہیں, کتابیں تو ہیں جی, مقصود گھوڑا ہے اس کے اندر. ہاں جی ہاں, لیکن وہ سارے کیریکٹرز نان فوجی, آف کورس حکومت آپا ہے, اس میں بڑے مزے کی کیا بات. ہاں, اور وہ جو تعویذ ہم نے پڑھا ہے نا, جی کیا مزے کا تعویذ تھا. آیا کرو ادھر بھی میری جان کبھی کبھی, مطلب روفی خاص طور پہ جو اس میں کردار ہے, وہ تو ایک بہت بڑے کیریکٹر ہیں. لڑ رہی ہیں بلیاں, ہاں لڑ رہی ہیں بلیاں, بہت لڑ رہی ہیں. اور ایک شعر جو یاد آ گیا لیکن میں کہنا نہیں, بالکل سنائی. اگرچہ اینکوں سے فرق کچھ اتنا نہیں پڑتا, مونک لڑکیوں پر لوگ عاشق کم ہی ہوتے ہیں. اچھا, تو وہ انہی کی کتاب میں پڑھا تھا میں نے. اچھا, خود بڑے سنجیدہ آدمی تھے. جی ہاں, بہت سنجیدہ. ہاں, بڑے سنجیدہ آدمی تھے, مسکراتے کم تھے. اچھا, آخری سوال کہ آپ کی پوری زندگی کی جو آپ کی کامیابی ہے, اس کامیابی کا جو راز ہے اصلی میں وہ کیا ہے؟ وہ آپ والدین بھی کہیں گے, گھر کی تربیت بھی کہیں گے, لیکن خود آپ نے اس پہ کتنی محنت کی؟ زندگی کی کامیابی اگر آپ عہدوں کے لحاظ سے کامیابی کہتی ہیں تو میری زندگی تو ناکام ہے, کیونکہ میں میجر سے ہی ریٹائر ہو گیا. جی, جبکہ ستاروں سے آگے جہاں اور بہت سارے تھے. لیکن ویسے زندگی میں خوشیوں کا جہاں تک تعلق ہے, میں بہت مطمئن ہوں. بالکل. میری بہت اچھی بیوی ہے, بہت لائق بچے ہیں, اور یہ سب سے بڑی کامیابی ہے. یہ میری کامیابی ہے. اور یہ کہ نہ صرف بیوی بچے بلکہ میں اپنے خاندان میں بھی دور دور تک مجھے کوئی ایسا نظر نہیں آتا کہ جو مجھ
से जिससे रंजिश हो किसी बिल्कुल। किस्म की। जाने से पहले कोई अच्छी बात तमाम लोगों को कह जाएं, क्योंकि एनी रियाज का भी दोबारा मैसेज आया था और भी बहुत लोगों के मैसेजेस यहाँ पर हैं, और इसके अलावा जनाब गुलनार जावेद का मैसेज आया कि प्रोग्राम सुन रही है, अब बड़ा मजे की उनकी गुफ्तगू लग रही है, कहती हैं कि टाइम और होना चाहिए था लेकिन टाइम हमारे पास नहीं है, तो कोई गुलनार सा मैसेज आप दे जाएं प्रोग्राम में। जी सारे वक्त मैं सिर्फ ये कह सकता हूँ कि सब्र तहम्मुल से काम लिया जाए, लोगों की बातों का असर कम से कम लिया जाए, बुरी बातों का जो लोग कह जाते हैं, हर एक की आदत होती है कहने की, लोगों का काम है कहना जैसे कहते हैं, तो उसको दिल में न रखा जाए। उन्होंने वक्ती तौर पे कही है, आप भी वक्ती तौर पे सुन के ऐसे भूल जाएं, और जो अच्छी बात है उसको याद रखें, उसको आम रखें। किसी ने आपके किसी के खिलाफ कोई बात कही है उसको सिर्फ अपने तक रखें, और अगर किसी ने किसी की तारीफ की है तो वो उस तक जरूर पहुंचा दें। क्या बात है जी। इनायत भाई, मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तशरीफ लाए, और हम आपकी जो आपने कहने अच्छी बातों को याद रखना चाहिए। तो आज के प्रोग्राम मुझे लफ्ज ब लफ्ज याद रहेगा, इसलिए कि आपने आज यहाँ पर सिर्फ अच्छी अच्छी बातें की हैं। अच्छी बातें की, बहुत लेकिन आपने फिर एक सवाल छोड़ दिया कि अगर अच्छी बातें की हैं तो आपको दूसरी बातें करने के लिए फिर एक और प्रोग्राम हमें करना पड़ेगा। वो दूसरी बुरी बात करने के लिए हमारे पास बहुत से लोग हैं जिन्हें कभी और दफा बुलाएंगे। अब उसके लिए इस दौरान मुझे कुछ और अच्छी बातें करनी पड़ेंगी। नहीं, बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए, बहुत अच्छा रहा। बहुत शुक्रिया, मेरा ही बहुत अच्छा वक्त गुजरा। बहुत शुक्रिया। और ये कि एक अच्छी एक तालीम आपकी गुफ्तगू से मिली, एक तरबियत आपकी गुफ्तगू से मिली, आपने अपनी फैमिली के हवाले से बताया, और मेरे ख्याल में यही हमारे प्रोग्राम की कामयाबी है कि जो लोग ये प्रोग्राम सुन रहे हैं यकीनन आपकी बातों को वो आम करेंगे और उसको माशरे में लेकर जाएंगे। आज के प्रोग्राम से मैं यानी सीमा रजा और डॉक्टर फजल सिद्दीकी साहब इस बात के साथ इजाजत चाहते हैं कि आज की बातों को भी आम कीजिएगा जो बातें आपको बहुत अच्छी लगी होंगी। वजह साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आप प्रोग्राम में तशरीफ लाए। इंशाल्लाह फिर किसी वक्त आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए सीमा रजा और मैं फरीदुल्लाह सिद्दीकी आपसे खुदा हाफिज कहता हूँ। अल्लाह।